شلجم گوشت ريسيبي. اجزاء: کھانے کا تیل آدھا کپ، پیاز ایک عدد، مٹن 700 گرام. ادرک لہسن پیسٹ 2 کھانے کے چمچ، ٹماٹر 3 سے 4 عدد، نمک حسب ضرورت. لال مرچ پاؤڈر 1/2 چائے کا چمچ، ہلدی 1/2 چائے کا چمچ، پانی 3 کپ. شلجم 1/2 کلو، دھنیا پاؤڈر 2 کھانے کے چمچ، گرم مسالہ 1/2 چائے کا چمچ. ہری مرچیں 3 سے 4 عدد، سبز دھنیا 3 سے 4 کھانے کے چمچ. ترکیب: ایک پین میں کھانے کا تیل گرم کر کے اس میں پیاز ڈال کر 2 سے 3 منٹ بھون لیں، پھر اس میں مٹن اور ادرک لہسن پیسٹ ڈال کر 6 سے 8 منٹ پکا لیں. اب اس میں ٹماٹر، نمک، کٹی لال مرچ، ہلدی اور لال مرچ پاؤڈر ڈال کر ٹماٹر گلنے تک پکائیں، پھر پانی ڈال کر ڈھکن سے ڈھانپ کر 6 سے 8 منٹ پکائیں. اب شلجم، دھنیا پاؤڈر اور گرم مسالہ ڈال کر تیز آنچ پر 5 سے 6 منٹ پکائیں، پھر اس میں پانی ڈال کر ڈھکن سے ڈھانپ کر درمیانی آنچ پر 12 سے 15 منٹ پکا لیں. اب چولہا بند کر کے دھنیا ڈالیں اور 1 منٹ کے لیے ڈھکن سے ڈھانپ کر رکھیں. گرم گرم روٹی، نان یا چاول کے ساتھ سرو کریں.